अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने इस डिजिटल चैनल ओपिनियन बाय अबरार पे। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ मसाइल हैं, जिनमें से सर फ़हरिस्त मईशत का मसला है। पाकिस्तान में दहशत गर्दी दोबारा से सर उठा रही है। इस वक्त सियासी बदअमनी अपने अरूज पर है। हमने साल हर साल में ना तो मईशत में कोई तरक्की की, ना तो हमने दहशत गर्दी को उस लिहाज से ख़त्म किया जिस तरह से करना चाहिए था, और ना ही हमने अपनी सियासत में कुछ बर्दाश्त लाने की कोशिश की, और अगर कहीं से उसकी कोशिश भी की गई तो उसको भी डिस्करेज किया गया। और अगर बात पाकिस्तान की मईशत की जाए तो पाकिस्तान की मईशत की ज़बूं हाली का ख़ुलासा सिर्फ ये है कि पाकिस्तान IMF के साथ किए गए स्टैंड बाई एग्रीमेंट को ख़त्म करने वाला है, और ख़त्म होने से पहले ही इस तैयारी में है कि पाकिस्तान IMF के साथ एक नए प्लान में एंटर हो सके, और उस नए प्लान की रकम, मतलूबा रकम जो कि डिमांड की जाएगी, जिसका मुतालबा IMF से किया जाएगा, वो मामूल से हट कर होगी, जो पहले प्लान से ज़्यादा होगी। और साथ ही क्लाइमेट चेंज की मद में, चूँकि पाकिस्तान इन रीसेंट ईयर्स क्लाइमेट चेंज का एक बड़ा निशाना रहा है, पाकिस्तान ने इसमें बड़ा नुकसान उठाया है, तो पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज की मद में भी कुछ रकम का मुतालबा करेगा, कुछ फ़ंड का मुतालबा IMF से करेगा। यही मसाइल हैं जो पाकिस्तान को साल हर साल से डस रहे हैं, और पाकिस्तानी सियासतदान बारहा मुख्तलिफ लोगों की तरफ से अगर मिसाक मईशत की बात भी की जाती तो उस पे किसी भी तरह का कोई ताउन सियासतदानों में देखने को नज़र नहीं आया, जिसकी एक बड़ी वजह उनके अपने अपने डिफरेंसेस हैं, वो नज़रियाती इख्तलाफात हैं जो वो साल हर साल से तमाम सियासतदान कैरी किए हुए हैं, और उसी की बुनियाद पे वो लोगों से अपना वोट मांगते हैं, वो लोगों से अपनी सपोर्ट मांगते हैं। और अगर हम लास्ट इलेक्शन की बात करें, 8 फरवरी की इलेक्शन की बात करें, तो उस इलेक्शन में भी इमरान खान को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जो कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है, उसको जो वोट पड़े वो उनके उन्हीं नज़रियात की बुनियाद पर पड़े जो उन्होंने पिछले 2 साल से जो कैरी किए हुए थे। आज से 16-17 साल पहले पाकिस्तान की दो बड़ी सियासी जमातों ने साथ मिलकर टेबल पे बैठकर एक मिसाक जमहूरियत साइन किया, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया, जिसका नतीजा, जिसका फल पाकिस्तान को इस सूरत में मिला कि आज भी पाकिस्तान में लूली डंगड़ी जमहूरियत मौजूद है, कमज़ोर सही लेकिन जमहूरियत मौजूद है। आमर आए और वो चले गए, और इन पिछले 16-17 सालों में एक हुकूमत ने मुद्दत मुकम्मल की तो दूसरी आ गई, दूसरी ने की तो तीसरी आ गई, और इस वक्त भी एक जमहूरी हुकूमत अपनी मुद्दत शुरू किए हुए है। गो के कोई भी वज़ीर आज़म अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर सका, लेकिन हम उम्मीद कर सकते हैं कि जहाँ एक जमात से दूसरी जमात को इक़्तिदार मुंतकिल होता आया है, एक वज़ीर आज़म भी अपने 5 साल मुकम्मल करेगा। पाकिस्तान में इस वक्त अगर मईशत की हम बात कर रहे हैं तो मईशत का जो बड़ा हिस्सा, जो बड़ी कंट्रीब्यूशन पाकिस्तानी मईशत को मिलती है, वो पाकिस्तान को एग्रीकल्चर से मिलती है। इस वक्त पाकिस्तान में गंदम की फसल तैयार है, पाकिस्तान में किसान अपनी फसल को बाज़ारों तक, मंडियों तक लाने को तैयार बैठे हैं, कटाई बिल्कुल शुरू हो चुकी है। लेकिन इस वक्त जो इस सबसे हसास मामला एग्रीकल्चर में है, किसानों को उनकी मतलूबा रकम नहीं दी जा रही, जो कि इमदादी कीमत हुकूमतों ने मुकर्रर की है, उस इमदादी कीमत से भी कम उनको मुहैया की जा रही है। 3900 रुपया पंजाब हुकूमत ने मुकर्रर की है, और अगर इन दिनों में, जो पिछले हफ्ते 4-5 दिन में जो गंदम की कटाई होकर, फसलों की कटाई होकर मंडी तक गई है, तो वो 3900 रुपये से तो बहुत कम है, वो मुश्किल से 3000 तक पहुंच रही है, और इतलात ये भी हैं कि 3000 से कम भी बेची जा रही है। तो किसान तो अपनी गंदम को, अपनी फसल को स्टोर करने के को वो उनको मुनासिब नहीं है उनके लिए, तो वो स्टोर नहीं कर सकते, वो ज़ख़ीरा नहीं कर सकते, उन्होंने इसे बेचकर अगली फसल की तैयारी करनी होती है। तो अगर उन्हें अपनी मेहनत का फल मुनासिब नहीं मिलेगा तो पाकिस्तानी मईशत में वो अपना किरदार अदा नहीं कर सकेंगे। तो मेरा और तमाम किसानों का मुतालबा पाकिस्तानी हुकूमत से
صوبائی حکومتوں سے یہی ہے کہ ان کی فصل کی، ان کی گندم کی مناسب قیمت انہیں ضرور ادا کی جائے، اور یہ جو درمیان میں جو مڈل مین آتا ہے، جو منڈی میں آڑھتی ہم جسے کہتے ہیں وہ آتا ہے، ان سے یہ انشور کروایا جائے، باور کروایا جائے کہ کسان کو اس کی فصل کی رقم پوری ضرور دی جائے۔ ناظرین، اگر پاکستانی معیشت میں بات کریں ہم پرائیویٹائزیشن کی، تو پرائیویٹائزیشن نجکاری تقریباً تمام جماعتوں کے منشور میں شامل ہے۔ جو پاکستان کی اس وقت بڑی دو جماعتیں ہیں، پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ نواز، انہوں نے اپنی حکومتوں میں نجکاری کی بابت کچھ اصول طے کیے، کچھ فیصلے کیے، لیکن وہ اپنی سیاسی مجبوریوں کی بنیاد پر اسے جاری نہ رکھ سکیں۔ جب پاکستان پیپلز پارٹی بھی کسی نہ کسی طرح اس پرائیویٹائزیشن کے عمل کو سپورٹ کرتی ہیں۔ اس وقت جو مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے، مختلف اتحادیوں کی حکومت ہے، وہ حکومت پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کو، جو کہ سال سے خسارے کا، نقصان کا شکار ہے، ان کو آؤٹ سورس کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس کی نجکاری کے اصول تقریباً طے کر لیے گئے ہیں، اور آنے والے چند دنوں میں پی آئی کی پرائیویٹیشن کا عمل مکمل کر لیا جائے گا۔ پاکستان کے مختلف ایئرپورٹس کو آؤٹ سورس کیا جائے گا۔ پاکستان کے مختلف اثاثے جو کہ بیرون ملک میں موجود ہے، جیسا کہ نیو یارک میں امریکہ میں روزویلٹ ہوٹل ہے، اس کی نجکاری کا عمل شروع کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور آنے والے 4-5 ماہ میں پاکستان کے مختلف ادارے جو کہ کئی برسوں سے خسارے کا شکار ہیں، وہ اب آؤٹ سورس کر دیے جائیں گے۔ سادہ الفاظ میں ان کی نجکاری کر دی جائے گی، اور وہ عام پرائیویٹ لوگوں کے سپورٹ کیے جائیں گے، تاکہ وہ جب پرائیویٹ لوگوں کا اپنا انٹرسٹ اس میں شامل ہوگا تو وہ اس کو بہتر طریقے سے چلانے کی کوشش کی جائے گی۔ پوری دنیا میں ناظرین یہ اصول طے ہے کہ حکومتیں کبھی بھی کاروبار نہیں کرتی، حکومت کا کام ایڈمنسٹریشن ہے، گورننس ہے۔ اگر وہ لوگوں کو ان کی سہولتیں، جو شہریوں کی بنیادی ضرورتیں ہیں، ان کو پورا کرنے کے اقدامات بھی اٹھا لیں، تو یہ بھی میرے خیال میں ان کے لیے بہت بڑا کام ہے، بجائے اس کے کہ وہ اپنی توجہ لوگوں کو بنیادی ضرورتیں پوری کرنے کی بجائے کاروبار پہ لگا دیں، تو وہ دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، وہ اس طرح کی صورتحال بن جائے گی۔ ناظرین، پاکستان میں دہشت گردی کا ایشو پھر دوبارہ سے اپنا سر اٹھا رہا ہے، جس کو کچلنے کی کوشش کی گئی۔ 2013 سے لے کر 2021-22 تک ہم نے ایک بڑا سفر طے کیا، ہم نے بڑی کامیابیاں حاصل کی۔ پاکستان میں آپریشن ضرب علم سٹارٹ ہوا، اور اس کو اچھے طریقے سے مکمل کیا گیا، کامیابی سے مکمل کیا گیا۔ رد الفساد شروع ہوا، اس کو کامیابی سے مکمل کیا گیا، اور پاکستانی افواج نے، پاکستانی پیراملٹری فورسز نے، پولیس نے اس میں بڑی قربانیاں دی ہیں۔ گو کہ اسٹریٹجیز ڈیفرنٹ ہو سکتی ہیں، لیکن سیاستدانوں نے بھی اور پاکستان کی سول اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے مل کر جو فیصلے کیے دہشت گردی کو ختم کرنے کی خاطر، وہ سود مند ثابت ہوئے، اور ان کا کافی فائدہ ہوا۔ لیکن پچھلے 2-3 برسوں میں ایک فیصلہ کیا گیا، جو سابق آرمی چیف اور سابق وزیر اعظم کی سربراہی میں کیا گیا، کہ دہشت گردوں کو، تحریک طالبان کے چند لوگوں کو دوبارہ سے سوات میں، خصوصاً پشاور میں لا کر ان کو بسایا گیا، اور ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے اقدامات اٹھائے گئے۔ ان کے کچھ ساتھی ان کو رہا کیا گیا، اور وہ اس ڈیل کا حصہ تھے، تاکہ ان کو دوبارہ سے معاشرے کا سود مند انسان بنایا جائے، تاکہ یہ اپنے اس معاشرے میں، پاکستانی معاشرے میں اپنا حصہ ڈال سکے۔ لیکن اس کا کوئی خاطر خواہ فائدہ نہ ہو سکا پاکستان کو، لیکن اس کا نقصان ضرور ہوا۔ پچھلے چند دنوں میں ایک حملہ چائنیز کے مختلف لوگوں پہ ہوتا ہے، جو یہاں پہ مختلف پروجیکٹس پہ کام کرتے ہیں، ان پہ ایک حملہ ہوتا ہے، اور ان کے 9 لوگ جان سے جاتے ہیں۔ پاکستان میں دوبارہ ایک حملہ ہوتا ہے بلوچستان میں جو حملہ ہوا، اس میں بھی کوئی 10 سے زیادہ افراد، پنجابی لوگ، جن کو باقاعدہ آئیڈینٹیفائی کر کے دہشت گردوں نے قتل کیا، جاں بحق ہو گئے وہ بھی لوگ، ان کو بھی شہید کر دیا گیا۔ اس طرح سے کئی چھوٹے موٹے واقعات جن میں مختلف فورسز پہ حملے ہوتے ہیں، جو روزانہ کی بنیاد پر ہو رہے ہیں،
اور یہ ان کا تعلق اس فیصلے سے کہیں نہ کہیں جا کے ضرور ملتا ہے جہاں دوبارہ ان کو اس علاقے میں بحال کرنے کی کوشش کی گئی۔ اسٹریٹجی ان کی کچھ بھی ہو سکتی ہے، نیت پہ کسی کی شک نہیں کیا جا سکتا، لیکن فیصلہ صحیح یا فیصلہ غلط ضرور ثابت ہوتا ہے۔ ناظرین، سیاسی میدان میں بھی خاصی گرما گرمی اور گرما گرمی موجود ہے جو کہ ہمیں پچھلے چند سالوں سے دکھائی دیتی ہے، خاص کر کے 2017 کے بعد۔ 2017 میں جب پیناما لیکس آئیں تو پیناما لیکس کے بعد تب کے وزیر اعظم کو میاں نواز شریف کو نااہل کر دیا گیا۔ اس کے بعد ایک نیا سیٹ اپ آیا، گو کہ وہ اسی جماعت کا تھا، لیکن جو میاں نواز شریف کی پالیسی تھی ان کو اس طرح سے انہوں نے ان پہ عمل نہ کیا جا سکا، اور وہ ایک سیاسی ڈسٹربنس جو سٹارٹ ہوئی وہ تب سے لے کر آج بھی موجود ہے۔ بعد میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی۔ تحریک انصاف کی حکومت کا جو منتخب وزیر اعظم تھا عمران خان صاحب، ان کو بھی اپنی مدت مکمل نہ کرنے دی گئی، تب بھی ایک عدم اعتماد کی تحریک لائی گئی، گو کہ وہ قانونی عمل تھا، لیکن تب کے وزیر اعظم کو بھی اس قانونی عمل کے نتیجے میں اپنے عہدے سے ہاتھ دھونے پڑے۔ اب دوبارہ ایک منتخب وزیر اعظم ہے۔ پاکستان میں آج تک کوئی بھی وزیر اعظم اپنی مدت نہیں پوری کر سکا، گو کہ پچھلے 3-4 حکومتیں اپنی مدت ضرور پوری کر چکی ہیں۔ ان مختلف وزیر اعظم کو ہٹائے جانے کے معاملے میں ہم نے جو سیاسی عدم برداشت دیکھی ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں شاید ہی کبھی دیکھی ہو۔ اس وقت پاکستان کی جو سنگل لارجسٹ پارٹی تھی وہ پاکستان تحریک انصاف تھی، جو کہ آزاد، جن سے ان کا نشان، انتخابی نشان لے لیا گیا تھا ان کے اس کیس کے سلسلے میں، جہاں انہوں نے انٹر پارٹی الیکشن نہیں کروائے تھے، اور جو کروائے بھی تھے وہ irregular ہو گئے، اور الٹیمیٹلی سپریم کورٹ سے جا کر بھی انتخابی نشان پاکستان تحریک انصاف کو واپس نہ ملا، اور ان تمام ان کے امیدواران کو، قومی و صوبائی امیدواران کو، صوبائی اسمبلی کے الیکشن لڑنے والے کے امیدواران کو آزاد الیکشن لڑنا پڑا، جو انہوں نے بعد میں سنی اتحاد کونسل میں شرکت اختیار کی، لیکن انہیں ابھی تک انتخابی نشان واپس نہیں ملا، اور ان کی پارٹی کی وہ پوزیشن بحال نہیں ہو سکی جو کہ الیکشن سے چند ہفتے پہلے تھی۔ پارٹی نے بڑا نقصان اٹھایا۔ 9 مئی کے جو واقعات ہوئے، میں اپنی زبان میں، میں اپنے الفاظ میں اسے سیاسی بدتمیزی یا بد تہذیبی کہتا ہوں۔ وہ پلان نہیں تھے، میرے ذاتی خیال کے مطابق وہ کوئی پلان نہیں تھے، لیکن ایک شخصیت پرستی کے سحر میں جکڑے ہوئے چند لوگ، انہوں نے ریاستی اداروں پہ حملہ کیا، ریاستی اداروں پہ وہ چڑھ دوڑے، جن کا نقصان وہ آج تک اپنے کو 10-12 ہزار لوگوں کی گرفتاریوں کی صورت میں دے چکے ہیں، اور وہ آئندہ چند مہینوں تک دیتے رہیں گے۔ 9 مئی کے مختلف واقعات میں ملوث کافی لوگ، ان کے جو مین اسٹریم کے جو لیڈرز تھے، جو فرسٹ آئے اینڈ سیکنڈ آئے کی لیڈرشپ تھی پاکستان تحریک انصاف کی، وہ جیلوں میں تھی، جیلوں میں ہے، ابھی بھی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین عمران خان صاحب، وہ ابھی تک پابند سلاسل ہیں، اور ابھی وہ مختلف کیسز میں، سماعتوں میں شریک ہو رہے ہیں، جیل سے ہی شریک ہو رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے سابق وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی صاحب، وہ بھی ہیں۔ اس طرح مختلف لوگ، ان کے مختلف سیاسی رہنما اور کارکن جیل میں موجود ہیں۔ تو ابھی تک ان معاملات کی وجہ سے پاکستان میں سیاسی عدم برداشت کا کلچر بڑا عروج پہ جا پہنچا ہے۔ پاکستان میں جہاں سیاسی بات کی جاتی تھی، جہاں میثاق معیشت کی بات کی جاتی تھی، وہاں پہ میثاق جمہوریت کی بھی بات کی جاتی تھی، میثاق جمہوریت کی بھی بات کی جاتی ہے۔ اسی کو جوڑا جاتا ہے کہ میثاق جمہوریت جب ہوا تو پاکستان میں جمہوریت کی ریل پٹری پہ چڑھی، اسی کے سلسلے میں پاکستان میں ایک دوبارہ سے تسلسل آیا جمہوریت کا، منتخب حکومتوں نے اقتدار منتخب حکومتوں کو سونپا۔ تو پاکستان تحریک انصاف کا اعتراض یہ ضرور ہے کہ ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا، ہماری سیٹس، ہم سنگل لارجسٹ پارٹی ہیں، اور ہماری سیٹس چرا کے کچھ پی ٹی آئی کو دی، اور کچھ پاکستان مسلم لیگ نون کو دی گئی، کچھ پیپلز پارٹی کو دی گئی، اور کچھ ان کی سیٹس کراچی سے متحدہ قومی موومنٹ کو دی گئیں۔ ان کے اعتراضات تو خیر جو ٹرائبونلز قائم کیے گئے ہیں الیکشن کے سلسلے میں،
وہی دے سکیں گے کہ یہ دعویٰ ان کا کس حد تک درست ہے، لیکن ضرورت اس وقت پاکستان میں یہ موجود ہے کہ یہ تمام سیاسی رہنما ٹیبل پہ بیٹھیں تاکہ پاکستان کو یہ دہشت گردی کے مسائل، یہ معیشت کے مسائل کا چھٹکارا دیا جا سکے۔ پالیسیز کا تسلسل قائم رہنا چاہیے، سیاست اپنی اپنی کریں لیکن ریاست تو سبھی کی ایک ہے، پاکستان ہی سبھی کا اوڑھنا بچھونا ہے، پاکستان کے علاوہ کسی کی کوئی شناخت نہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان کے یہ تمام سیاستدان مل کر بیٹھیں گے اور ایک ایسی پالیسی پہ اتفاق کریں گے، ایسی روش اپنانے پہ اتفاق کریں گے کہ جن میں ریاست کو نقصان نہ ہو، سبھی سیاست اپنی اپنی کریں لیکن ریاست کے لیے سبھی ایک جان ہو کر اپنا حصہ ادا کریں۔